صلی علی سیدنا و مولانا محمد. جتا ہوں میں وہ گھڑی سوچتا ہوں میں وہ گھڑی کیا عجب گھڑی ہوگی. سوچتا ہوں میں وہ گھڑی کیا عجب گھڑی ہوگی جب درِ نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی. جب درِ نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی. بات کیا ہے باد صبا اتنی کیوں معطر ہے. بات کیا ہے باد صبا اتنی کیوں معطر ہے. سبز سبز گنبد کو سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی. سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی. یاد مصطفیٰ کی قسم پرسکوں ہوں میں اب تک. یاد مصطفیٰ کی قسم پرسکوں ہوں میں اب تک. تم بھی نام لو ان کا تم بھی نام لو ان کا روشنی ہوگی. تم بھی نام لو ان کا گھر میں روشنی ہوگی. سو کھلے ہیں اس کے لیے رحمتوں کے دروازے. سو کھلے ہیں اس کے لیے رحمتوں کے دروازے. نعت مصطفیٰ جس نے ایک بھی سنی ہوگی. نعت مصطفیٰ جس نے ایک بھی سنی. دیکھ تو نیازی ذرا سو گیا کیا دیوانا. دیکھ تو نیازی ذرا شاید آنکھ لگ گئی ہوگی. ان کی یاد میں شاید آنکھ لگ گئی ہوگی. سوچتا ہوں میں وہ گھڑی کیا عجب گھڑی ہوگی.